الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع قلوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جس مناسبت سے آج کی محفل برگزار کی گئی ہے، ابتدا میں تو آپ سب کو تہ دل سے تبریک و تہنیت عرض کروں گا. ہمارے پانچویں امام امام باقر صاحب امام محمد باقر علیہ السلام کی ولادت، اللهم صل علی محمد وآل محمد. اور یہ بھی شایان شان ہے کہ ان کی ولادت ماہ مبارک رجب کے ساتھ ہی متوسل ہے. سبحان اللہ. ماہ مبارک رجب، ماہ شعبان اور ماہ رمضان، یہ تین ایسے مہینے ہیں کہ یہ تکامل کے مہینے ہیں، ترقی کے مہینے ہیں، رشد کے مہینے ہیں اور تعالی کے مہینے ہیں. ماشاءاللہ. یعنی جہاں انسان کا رابطہ اللہ سے کمزور و ضعیف ہو جاتا ہے تو دوبارہ وصل کرنے والے مہینے ہیں. ماشاءاللہ. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ نے بعض مکانات کو، بعض اوقات کو فضیلت دی ہے، امتیاز دیا ہے دیگر مکانات کے اوپر. بعنوان مثال، اگر کوئی انسان دعا کرتا ہے امام حسین علیہ السلام کے گنبد کے نیچے تو وہ مستجاب ہے، یا کوئی مسجد حرام میں جا کے نماز پڑھتا ہے تو اس کا ثواب 100 گنا ہے، یا کوئی نماز شب پڑھتا ہے یا لیلۃ القدر کو درک کرتا ہے تو گویا اس نے ایک مہینے بلکہ 1000 مہینے اس نے درک کیے ہیں. بہت سارے فراز و نشیب ہوتے ہیں ہماری حیات میں جس کی وجہ سے ہمارا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے، مشکلات آتی ہیں ہمارے حیات میں جس کی وجہ سے ہمارا ایمان ڈگمگاتا ہے اور برقرار نہیں رہتا ہے، وجہ جو بھی ہو، مگر دوبارہ اللہ سے جو رابطہ کم رنگ ہو گیا اس کو پر رنگ کرنے کے لیے اللہ نے ان 3 مہینوں کو قرار دیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. مثال کے طور پر کبھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کی گاڑی کی بیٹری ڈاؤن ہو جائے تو اگر وہ ایک ڈھال کے اوپر ہوگی، سرازیر کے اوپر ہوگی، تو ہلکا سا اگر دھکا دے گا تو دوبارہ بہت ہی آسانی سے جمپ سٹارٹ ہو سکتی ہے. کیوں 3 مہینے بعینی اسی طریقے سے ہیں. یعنی جو رابطہ، جو معنویت ہم کھو بیٹھے ہیں اپنے اللہ سے، دوبارہ اس کو جمپ سٹارٹ کرنے کے لیے اللہ نے ان 3 مہینوں کو قرار دیے ہیں. بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے فقہا اور عرفا، اگر ان کی شرح حال کو آپ مطالعہ کریں گے تو وہ تاکید کرتے ہیں کہ ان 3 مہینوں سے مکمل انسان کو مستفید ہونا چاہیے، ان کے فیوزات سے مکمل استفادہ کرنا چاہیے. خصوصاً وہ ہمیشہ ان 3 مہینوں میں روزہ رکھتے تھے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ انسان 3 کے 3 مہینے روزہ رکھے، 1 مہینے تو بہرحال روزہ واجب ہے، مگر باقی جو 2 مہینے رجب اور شعبان کے، انشاءاللہ کوشش کریے کہ کم از کم 5 روزے رکھنے کی کوشش کریں. اور بھی اذکار ہیں، آپ مفاتیح جنا میں اس سے وجود کر سکتے ہیں. امام باقر علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، تنہا وہ شخصیت ہیں جن کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ وہ حسنی بھی ہیں اور حسینی بھی ہیں. یعنی یہ مختص ہے صرف ان کی ذات سے. ہمارے تیسرے امام کے وہ پوتے بھی ہیں اور ہمارے دوسرے امام کے وہ نواسے بھی ہیں. میرے والد محترم ہمیشہ کہتے ہیں، اگر انسان حق اور باطل کو جاننا چاہتا ہے، اس کی تشخیص کا جو معیار ہے وہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں. یعنی اگر انسان یہ جاننا چاہتا ہے کہ حق امامت کے ساتھ ہے یا ولایت کے ساتھ ہے، امامت کے ساتھ ہے یا خلافت کے ساتھ ہے،
تو اس کو صرف خود بے فدر کا مطالعہ کرنا چاہیے مگر بغیر کسی تعصب کے, کیونکہ شہزادی نے اس خود بے فدر میں جو منشأ انحراف اور انحطاط ہے اس کو بالکل فاش کر دیا ہے. یعنی اگر انسان حق جاننا چاہتا ہے کہ ولایت حق پہ ہے یا خلافت حق پہ ہے تو شہزادی کیا ہے, تشخیص کا معیار اور ملاک ہے. میرا جملہ یہ ہے کہ اگر کوئی انسان فرق کے درمیان اور مذاہب کے درمیان جاننا چاہتا ہے کہ کون سا فرقہ حق پر ہے تو اس کی تشخیص کا معیار ہمارے پانچویں امام امام باقر علیہ السلام ہیں. اللہم صلی علی محمد. کیا دلیل؟ معروف واقعہ ہے, بارہا آپ نے سنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر بن عبداللہ الانصاری کے توسط سے ہمارے پانچویں امام کو سلام بھجوایا تھا. معروف ہے, عموماً جب اس کی تحلیل کی جاتی ہے تو یہی کہا جاتا ہے کہ یہ امام باقر علیہ السلام کی عظمت کے اوپر دلالت کرتا ہے, یعنی ان کی جو شان ہے, جائگاہ ہے, مقام ہے, رتبہ ہے, وہ اس کی طرف دلالت کرتا ہے اور اشارہ کرتا ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے, مگر میرے ذہن میں ہمیشہ یہ سوال رہا تھا کہ آخر نبی اکرم نے اگر سلام بھجوایا ہے تو پانچویں امام کو بھجوایا, چوتھے کو کیوں نہیں بھجوایا؟ کیا ایسا تھا کہ جابر کی ملاقات نہیں ہوئی ہمارے چوتھے امام سے؟ تو جب میں خود تحقیق کرنے لگا تو میں نے دیکھا کہ نہیں, ایسا نہیں, متعدد مرتبہ جابر کی ملاقات ہوئی ہمارے چوتھے امام سے. تو کیا نعوذ باللہ کیا ہمارے پانچویں امام کا مقام و مرتبہ چوتھے امام جو زین العابدین ہیں, سید الساجدین ہیں, ان سے زیادہ بلند ہے؟ نہیں. تو پھر اس میں کیا راز ہے, اس میں کیا سر چھپا ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے نبی اکرم نے اگر سلام بھیجا ہے تو کس کو بھیجا ہے؟ ہمارے پانچویں امام کو بھیجا ہے. پہلی بار کس کا انتخاب کیا نبی اکرم نے؟ جابر بن عبداللہ الانصاری کا. یہ فریقین میں مورد وثوق ہیں, معتبر ہیں, سب ان کو صادق مانتے ہیں, فریقین میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. یعنی اور یہ واقعہ بھی ہمارے اہل سنت برادران کی کتب میں درج ہے اور ثبت ہے, یعنی متفق علیہ مسلمات میں سے ہے یہ بات کہ نبی اکرم نے سلام بھجوایا تھا ہمارے پانچویں امام کو جابر ابن عبداللہ الانصاری سے. تو کوئی اس کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتا, معتبر واقعہ اور معتبر شخصیت کی زبان سے. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جب امام کی ملاقات ہوتی ہے جابر سے تو امام بھی بہت زیادہ بیتاب تھے. امام نے کہا جابر وہ جو امانت تمہارے پاس ہے اس کو جلدی سے سپرد کرو. کیا امانت تھی؟ نبی اکرم کا سلام تھا. سلام کیا ہوتا ہے؟ ایک دعا ہوتی ہے, ایک دعا ہوتی ہے. کس چیز کی دعا ہوتی ہے؟ سلامتی کی دعا ہوتی ہے. تو امام باقر علیہ السلام بہت بے چین تھے کہ مجھے نبی اکرم کی دعا مل جائے. تیسری بات یہ ہے کہ وہ جو دور تھا جس میں ہمارے امام کی امامت کا آغاز ہوا ہے وہ علمی دور تھا, یعنی ایک علمی فضا تھی. بہت سارے فرق اور مذاہب وجود میں آئے تھے, زیدیہ, مرجیہ, حروریہ, قدریہ, یعنی ایک علمی فضا تھی. دور دراز سے لوگ امام سے ملنے کے لیے آتے تھے, اتنی دور سے آتے تھے, کوفہ میں ہوتے تھے, مدینہ سے پیدل چل کے بعض افراد آئے کرتے تھے, یہاں تک کہ پیر زخمی ہوتے تھے جب امام کے پاس آتے تھے. مولا آپ کی محبت میں ہم آئے ہیں. امام نے کہا المرء مع من احب, وہ اسی کے ساتھ انسان محشور ہوتا ہے جس کو وہ محبت کرتا ہے. سبحان اللہ. تو علمی فضا تھی. اور بڑے بڑے علماء, عبداللہ ابن عطاء مکی, وہ کہتا ہے ما رأیت احد عند احد يجلس كما احد يجلس كما يجلس مع ابو جعفر. میں نے کبھی جتنے بھی بڑے بڑے علماء آئے ہیں, جتنے بھی بڑے بڑے علماء ہیں, جب بھی وہ امام باقر علیہ السلام کے سامنے بیٹھتے تھے تو وہ چھوٹے لگتے تھے. حتی الحکم ابن عیینہ, حکم ابن عیینہ بہت بڑا عالم دین تھا, بہت زیادہ اس کو شہرت تھی اپنے علم کی وجہ سے, وہ بھی اگر جب امام باقر علیہ السلام کے محضر میں بیٹھتا تھا تو اس طریقے سے دو زانوں بیٹھتا تھا کہ جیسے ایک چھوٹا سا بچہ ایک استاد کے سامنے بیٹھتا ہے. تو یہ علماء نے اس کے بارے میں فرمایا کہ امام کی کتنی شان اور عظمت تھی. ماشاءاللہ. فرمایا, یہاں تک کہ فرمایا ہے کہ ہم نے ایسا کوئی شخص نہیں دیکھا جس کے اندر علم اور عمل, ثقافت اور شرافت
مور متانت سب ایک جگہ جمع ہو گئی. اور اگر کوئی سب سے زیادہ اہلیت رکھتا تھا خلافت کا وہ کون تھا؟ امام باقر علیہ السلام. یہ وہابی نے ذکر کیا جو اہل سنت والجماعت سے منسوب ہیں. تو جو فضا تھی وہ علمی فضا تھی اور بہت سارے فرق وجود میں آئے تھے. ظاہر سی بات ہے جب بھی کوئی فرقہ وجود میں آتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی مؤسس ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی بنانے والا ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی فاؤنڈر ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی اس کو اسٹیبلش کرنے والا ہوتا ہے. مگر اور ایسا بھی نہیں ہے کہ جابر ان سے مل نہیں سکتے تھے یا ملے نہیں تھے. مگر امام نے سلام کس کو بھجوایا ہے؟ سلام اگر کسی کو بھجوایا ہے, اتنے سارے علماء تھے, ابو حنیفہ بھی تھے, امام شافعی بھی تھے, اگر سلام کسی کو بھجوایا ہے تو وہ ہمارے پانچویں امام ہے. گویا امام یہ گویا نبی اکرم پہلے ہی سے بتا دینا چاہتے تھے کہ جب کو وہ ایک دور آئے گا جہاں اسلام فرقوں میں بٹ جائے گا, جہاں بہت سارے اختلافات نظر آئیں گے, اور اگر تمہیں جاننا ہوگا کہ آخر کون سا فرقہ حق پر ہے تو اس کا معیار میں ابھی سے بتا دے رہا ہوں, جس کو میں اپنا سلام بھیج رہا ہوں وہی اسی لائق ہے کہ اس کو انسان فالو کرے. واقعہ مختصر سا ہے مگر اس میں حقانیت فقہ جعفریہ چھپی ہوئی ہے, یعنی حقانیت فقہ جعفریہ اس سے ثابت ہوتی ہے. حقیقت میں جو اصل ہیں وہ امام باقر علیہ السلام, یہ الگ بات ہے کہ چھٹے امام نے اس کو اوج تک کے پہنچایا ہے, مگر مؤسس واقعی کون ہے؟ ہمارے پانچویں امام باقر علیہ السلام ہیں. عموماً کیا ہوتا ہے کہ ہم جب خطابت میں انداز میں جب گفتگو کرتے ہیں تو بس کسی ایک نقطۂ اوج تک کے ہم کو پہنچنا ہوتا ہے اور بات ختم ہو جاتی ہے. ہاں یقیناً اس میں شک نہیں ہے کہ مختصر سا واقعہ اور ایک سلام ہے, مگر اگر انسان دقیق کرے, دقیق غور و خوص کرے اس کے اندر, تو ہماری دین کی, ہمارے مذہب کی حقانیت اس میں ثابت ہوتی ہے. گویا نبی اکرم نے پہلے ہی سے بتا دیا کہ جو بھی صاحبان عقل و خرد ہیں اگر وہ بغیر تعصب کے, بغیر تعصب کے اگر اس حوالے سے ریسرچ کریں گے تو وہ حق تک کے پہنچ سکتے ہیں, پہنچ سکتے ہیں. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. میں جانتا ہوں کہ میں تھوڑا سا اس طریقے سے گفتگو کرتا ہوں کہ جو ماحول ہونا چاہیے ایک جشن کا اس سے سازگاری نہیں رکھتا ہے, یہ میری کمی ہے, اس کو معاف کر دیجیے گا. خطابت میں اصول ہوتے ہیں اور اس کے جو اصول ضوابط ہوتے ہیں میں ان سے آشنائی نہیں رکھتا ہوں, بس جس طریقے سے بولتا ہوں اسی طریقے سے بولتا ہوں. جتنے بھی واقعات ہوتے ہیں معصومین علیہ السلام کی حیات میں, اگر انسان دقت اور غور و خوص کرے تو ہمیشہ اس میں سے کوئی نہ کوئی درس اور کوئی نہ کوئی نصیحت, کوئی نہ کوئی موعظہ اس کو استخراج کر سکتا ہے ہر واقعے میں. مثلا ایک شخص تھا, اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب میں کام نہیں کروں گا, یعنی اب میں زحمت نہیں اٹھاؤں گا, اب کوئی مشقت میں نہیں کروں گا. ہوتے ہیں بہت سارے افراد ہوتے ہیں وہ یہی سوچتے ہیں کہ بھائی ایسا کوئی کام ہو جس میں زحمت کم ہو اور رحمت زیادہ ہو. اور یا کیا کبھی کبھار انسان جو ہے ہوتا ہے کہ ایمان سے جب اگر کام کرتا ہے تو جب کامیابی نہیں ملتی تو وہ یہی اس نتیجے پہ پہنچتا ہے کہ دیکھو اگر دنیا میں کامیاب ہونا ہے تو فریب دو یا دھوکہ دو. تو اس کا نام میں نے تاریخ میں نہیں دیکھا, اس نے بس ارادہ کیا ایک شخص نے کہ اب میں زحمت نہیں کروں گا, کیا کروں گا؟ گدائی کروں گا. گیا گھر میں, پرانے پھٹے لباس, مندرس لباس گیا, اس کو اس نے پہنا, اپنا چہرہ چھپایا اور اپنی آواز بدل کر بازار میں آ گیا. بازار میں آتے ہی گدائی کرنا شروع کر دیا کہ میں محتاج ہوں, یہ ہوں, فلاں ہوں, میری مدد کرو. دو تین دن تک کے تو چلتا رہا یہ معاملہ, خوش ہوا کہ بھئی یہ تو بہت آسان ہے لوگوں کو بیوقوف بنانا اور پیسے کمانا. ایک دن ایسے ہی گدائی کر رہا تھا, اس نے دیکھا کہ کوئی آگے آ کے کھڑا ہوا ہے اور ہل نہیں رہا ہے. اب اس کو تھوڑا سا احساس ہوا, ڈرا کہ کون ہو سکتا ہے, کہیں ایسا تو نہیں کوئی مجھے پہچان لیا ہو کسی نے. ایسے ہی چور والی نگاہ سرسری طریقے سے اوپر دیکھا تو وہاں امام باقر علیہ السلام اس کے سامنے کھڑے ہوئے تھے. البتہ یہ امام کو نہیں پہچانتا تھا. تو جیسے ہی اس نے دیکھا سوچا الحمدللہ, فوراً پھر اپنا ڈرامہ شروع کر دیا کہ میں محتاج ہوں اور ایک کوڑی بھی میرے پاس نہیں, I don't even have a single dime to cater to myself, help me. تو امام نے فوراً اس سے کہا کہ یہ جو 400 درہم تم نے اپنے گھر کے فلاں کونے میں چھپایا اس کا کیا؟
بہت تعجب ہوا اس کو کہ ان کو کیسے علم ہو گیا اس بات کا کہ میں نے جو اپنے گھر میں, مگر دیکھیے جب کسی انسان نے جھوٹ بول دیا ہوتا ہے اور ایک مسلسل تسلسل سے جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو بہرحال جھوٹ پہ جھوٹ بولتا رہتا ہے. ارے نہیں, آپ نے, آپ کو اشتوا ہوا, آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے, میں, میرا تو کوئی گھر بھی نہیں ہے, آپ آپ نے کہیں سے غلط سنا ہے, کسی دوسرے کے بارے میں سنا ہے. تو امام نے کہا دیکھو میرے پوچھنے کا غرض یہ نہیں تھا کہ میں تمہاری مدد نہیں کروں گا, البتہ بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ وہ جو 400 درہم تم نے فلا جگہ چھپائی ہے وہ اب تم کو نصیب نہیں ہوگا. اور پھر قرآن کی اس آیت کی تلاوت کری, مکرو و مکر اللہ ان اللہ خیر الماکرین, کہ لوگ مکاری کرتے ہیں اور اللہ بھی اسی طریقے سے نقشہ بناتا ہے اور اللہ بہترین نقشہ بنانے والوں میں سے ہے. اور اس کو پھر اس کو ایک تھیلی دی, اس نے جیسے ہی تھیلی دیکھا اس میں بھی اتفاق سے 400 درہم تھے, بہت خوش ہوا, تھیلی دے کے فوراً جو ہے نا گھر بھاگا, اس کو بھی کسی محفوظ جگہ اس نے رکھ دیا. کچھ وقت کے بعد جب اس کو احتیاج ہوا کہ بھائی مجھے پیسے کی ضرورت ہے, تو اپنے پہلے مکان پہ گیا جہاں اس نے 400 درہم چھپائے تھے. جیسے ہی وہاں گیا دیکھا کہ 500 درہم نہیں ہے. اب امام کی بات اس کو یاد آئی کہ امام نے فلاں فرمایا تھا, تو سوچنے لگا آخر میرے پیسے گئے کہاں. دوسرے دن پتا چلا کہ اسی کے بیٹا جو نا فرار ہو چکا ہے, یعنی بیٹے ہی نے اپنے گھر میں ڈاکہ ڈال رکھا تھا. اس نے اپنے چار دیواری کے, اپنے گھر کی چار دیواری میں مال کو محفوظ کیا تھا, دوسرے کو فریب دیا تھا. وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اس کا مال محفوظ ہے کیونکہ اپنے چار دیواری میں, مگر اللہ کا, اللہ کس طریقے سے نقشہ بناتا ہے, یعنی تمہارے ہی گھر والے نے تمہیں کو لوٹ لیا. اور یاد آئی ایمان کی یہ آیت کہ امام نے کیا فرمایا تھا, مکر و مکر اللہ ان اللہ خیر, یعنی امام نے مدد کی. امام ہمیشہ مشکل کشائی کرتا ہے. بعد میں وہ جو امام نے 400 درہم دیا تھا اسی کو اس نے مصرف کیا, مگر امام نے اس کی مدد کی, مگر ساتھ ساتھ ایک درس بھی دیا کہ اس کو بھولنا نہیں. فرعون کون تھا؟ فرعون بے قصور لوگوں کو, بے قصور بچوں کو مار رہا تھا, مگر اللہ نے بھی پر عہد و پیمان کیا کہ میں اسی کے گھر میں اس کی پرورش کروں گا جو اس کا خاتمہ کرے گا. محمد اسی طریقے سے ایک مرتبہ ایک فرد تھا, مسافر تھا, مکے میں آیا. اور عموماً کیا ہوتا ہے جب لوگ سفر پہ جایا کرتے ہیں تو کسی شہر میں آتے ہیں تو مسجد میں وہ پناہ لیتے ہیں, تھوڑا سا تھکے ہوئے ہوتے ہیں استراحت کے لیے مسجد میں آ کے بیٹھتے ہیں. تو یہ فرد جیسے ہی مسجد میں آئے دیکھا کہ ایک ہی فرد ہے مسجد میں جو عبادت کر رہا, وہ ہمارے امام تھے. تھکا ہوا تھا, سو گیا, اپنے ساتھ 1000 درہم بھی تھے اس کے پاس. جب اٹھا تو اس کا 1000 درہم غائب. اب چونکہ تنہا فرد جو مسجد میں تھے وہ ہمارے امام تھے, آیا اور امام کو متہم کیا کہ آپ ہی نے میرے 1000, لیکن یہ بہت ہی سخت ہوتا ہے ایسے مراحل میں اگر کوئی آپ کے اوپر اتہام لگائے اور اتنی بڑی تہمت لگائے. یہاں پتہ چلتا ہے کہ انسان واقعی با اخلاق ہے یا نہیں. قرآن کی آیت ہے, وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, دیکھو جب جاہل تمہارے پاس آئے اور اس طریقے سے گفتگو کرے تو تم کو بہت ہی صبر کرنا چاہیے, تحمل کرنا چاہیے, سلام کرنا چاہیے. وہاں پتہ چلتا ہے کہ انسان کتنی متانت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے. تو ایک طریقے سے اتہام لگا رہا ہے. امام نے پہلی اس کو پہلے مرحلے میں کہا کہ دیکھو اتنی جلدی تم قضاوت نہ کرو, اتنی جلدی تم الزام نہ لگاؤ, ممکن ہے تمہارا مال کہیں محفوظ ہو. کہا نہیں نہیں آپ ہی ہو سکتے اور کوئی ہے ہی نہیں یہاں پہ. تو امام نے کہا ٹھیک ہے میں قبول تو نہیں کر رہا ہوں کہ گویا میں نے یہ جرم انجام دیا ہے, مگر میں جانتا ہوں تم مسافر ہو اور تمہاری ضرورت پڑے گی. مسافر کے لیے بہت سخت ہوتا ہے اگر اس کا مال جو ہے نا کوئی چوری کر لے. تو امام نے اپنے غلام کو بلایا اور 1000 درہم اس کو دے دیے. وہ جو مسافر تھا اس کے ساتھ اور بھی کچھ افراد تھے, اور جیسے ہی وہ باہر گیا تو اپنے دوست کے گھر میں گیا. اتفاق سے انہی کے دوستوں نے اس سے مذاق کرنا چاہا تھا, انہی نے خود بخود جو ہے نا پیسے دے کے چلے گئے تھے. تو جب گیا وہ اپنے دوست کے پاس تو کہنے لگا ہے دیکھو یہ واقعہ پیش آیا. تو انہیں کہا نہیں بھائی ہم نے تمہارے ساتھ مذاق کیا تھا, ہم ہی تھے جن نے تمہارا پیسے لیے تھے. تو واپس گیا وہ امام کے پاس عذر خواہی کرنے کے لیے, ارے معاف کریے گا میں نے ایسا کہا ویسا کہا. امام نے کہا جو ہم دے دیتے ہیں وہ واپس نہیں لیتے ہیں. یاد رکھنا اگر تم نے وہ درس جو میں نے تمہیں سکھایا ہے کہ فوری طور پر کسی کے حوالے سے سوئے زن نہیں کرا کرو, تو تمہارے لیے جو میں نے تم کو عطا کیا ہے وہ بہت ہی کم ہے. درس ہمارے لیے کیا ہے؟ ہم تو بہرحال اگر خمس کی بات آتی ہے اور صدقات کی بات آتی ہے تو اس میں بھی دینے سے
تراتے ہیں, یہاں امام اس کو عطا کر رہے ہیں جس نے امام کو متہم کیا ہے, اس کو کہتے ہیں خلق قرآنی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں نے جو عنوان سخن قرار دیا تھا, قرآن کی آیت ہے, اس میں رب العزت فرماتا ہے کہ انا علینا للہدا وانا لنا للآخرۃ والاولا, سورۃ اللیل کی یہ آیت ہے کہ ہدایت کی جہاں تک کی ذمہ داری ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے, اور دنیا اور آخرت کا اختیار بھی ہمارے ہاتھ میں. یعنی اللہ نے ہمیں بہت سارے اختیارات دیے ہیں, کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, چلنا, رہنا, سہنا, یہ سارے اختیارات ہمارے ہاتھ میں. ہم جو بھی عمل انجام دیتے ہیں ہم خود مختار ہیں, اس میں کسی کا دخل نہیں ہوتا ہے. مگر جہاں بات آتی ہے دین کے رہنما کی, جہاں بات آتی ہے دین کے ہادی کی, وہاں کسی کو اللہ نے اختیار نہیں کیا, وہ خود انتخاب کرتا ہے. قرآن کی صریح آیت ہے, اور سورۃ القصص کی بھی یہی آیت ہے, وَيَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ, کہ خدا جس کو چاہتا ہے اس کو خلق کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اس کو منتخب کرتا ہے. وَمَا كَانَ لَهُمُ الْخَيْرَ, اور اس میں کسی کے پاس کوئی بھی اختیار نہیں کہ اللہ کے منتخب شدہ فرد میں کوئی انسان جو ہے تجاوز کرے اور کہے کہ میں بھی اس میں دخل انداز بن سکتا ہوں. اللہ نے اختیار نہیں دیا ہے. بات کیا آیت کیا ہے, سبحان اللہ وتعالی عما یشرکون, سو اللہ سبحانہ وتعالی بہت ہی بلند ہے ان کے اس شرک سے. گویا اگر کوئی انسان جو جس کو اللہ نے اپنا منصب دیا ہے اور اس کا منصب دار ہے, کوئی انسان اپنے اختیار سے خود اپنے لیے کسی رہنما کو چنے تو اس نے شرک انجام دیا ہے. یہ سراسر قرآن کی آیت ہے, وہ مشرک ہے. تو اہل ثقیفہ والے واقعی مشرک ہیں, اس میں شک و شبہ نہیں ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ شہزادی نے معاف کر دیا بعد میں, ممکن نہیں کہ شہزادی مشرک کو معاف کر دیں. جب خدا نہیں معاف کرے گا تو شہزادی کیسے معاف کر سکتی ہے؟ نعرہ حیدری یا علی, یہ خدا کا لطف و کرم ہے ہمارے اوپر کہ اس نے یہ اختیار خود اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے, اور ساتھ ساتھ اس کا معیار اور ملاپ, اس کے شرائط کو بھی بیان کر دیے ہیں کہ میرا جو جانشین ہوتا ہے, میرا جو خلیفہ ہوتا ہے, اس کے اندر کیا صفات آنی چاہیے. پہلے ہی دن, پہلے ہی روز اللہ سبحانہ وتعالی نے جب نبی آدم علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنایا تھا تو ان کے مد مقابل کون تھے؟ ملائکہ مقربین تھے. اللہ سبحانہ وتعالی نے پہلے ہی دن واضح کر دیا تھا آئندہ نسل جو آنے والی تھی کہ دیکھو تمہارے بابا حضرت آدم ہیں, اگر تم اپنے بابا کی عزت کرتے ہو, اگر تمہارے اندر ذرہ برابر بھی آدمیت ہے تو یہ جان لو, اس چیز کا لحاظ کرنا کہ تمہارے بابا کا ایک امتیاز تھا جس کی وجہ سے میں نے ان کو فوقیت دی تھی, اور وہ امتیاز کیا تھا کہ میں نے ان کو علم الہی عطا کیا تھا, یعنی میں نے اپنی طرف سے علم دیا تھا. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, ہم نے آدم کو تمام اسماء کے علم دیے تھے. گویا اللہ نے بتا دیا تم معصوم ہو مگر عصمت کے ساتھ علم کا بھی ہونا بہت ہی ضروری ہے. معیار کیا بنا؟ علم بنا. تنہا عصمت کفایت نہیں کرتی, یعنی اگر تم کبھی پہچاننا چاہتے ہو کہ آخر خدا کا جانشین کون ہے تو دیکھنا کہ کس کے پاس علم الہی ہے کون. اگر تم اس سے سوال کرو تو کبھی چپ نہیں رہتا, سکوت اختیار نہیں کرتا, ہمیشہ اس کے پاس جواب ہوتا ہے. اگر اللہ کو کسی گنہگار کو انتخاب کرنا ہوتا ہے اپنے جانشین کے لیے تو یہ ذمہ داری اپنے ہاتھ میں نہیں لیتا, یہ تو اپنے منصب کی توہین کرنے کے برابر ہے. وہ نہیں چاہتا کہ دین کی جو قیادت کرے وہ دنیاوی حکومت میں تبدیل ہو جائے, وہ اصلا یہ نہیں چاہتا. اب آپ سوچئے کہ اللہ کا اہم ترین معیار کیا ہے اس کے جانشین کا, کہ اس کے پاس علم الہی ہونا چاہیے. تو اللہ کے جو مخلوق میں سے سب سے اچھے خلق خدا ہے, یعنی ہمارے مرسل اعظم, اگر وہ کسی کو کہے باقر علم النبیین تو اس کا مقام کتنا بلند ہونا چاہیے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, یا علی, اور محمد والے بیت محمد بلند تر صلوات, اللهم صل على محمد وعلى محمد. باقر وہ ہوتا ہے جو کسی علم کے تحت تک کے, اس کے عمق تک کے, اس کے گہرائی تک کے پہنچ جائے,
اس کے ابواب کو کھولتا جائے اور اس کو منتشر کرتا جائے. نبی اکرم نے پہلے روز اول کہہ دیا تھا کوئی انسان اگر یہ جاننا چاہتا ہے تمام انبیاء کے علوم کو اور مرسلین کے کمالات کو تفصیل و تشریح کے ساتھ جاننا چاہتا ہے تو میرے فرزند سے مطالعہ کرے، میرے فرزند سے جا کر رجوع کرے. وہ اس وقت بروز کرے گا جس وقت علم کا دور ہوگا، جس وقت اقتدار کی پیشانیوں پہ پسینہ آ رہا ہوگا، اور اس وقت وہ اس طریقے سے نہایت سکون اور اطمینان کے ساتھ جواب دے رہا ہوگا کہ لوگ چاہیں گے کہ اس کی شاگردگی نصیب ہو جائے، شاگرد بن جائے اس کے. تمام جتنے بھی بہرحال خلفاء گزرے ہیں، اور تو بہرحال فرضی خلفاء ہیں مگر جو واقعی خلیفۃ اللہ ہے، ہمیشہ ہر خلیفہ نے اپنے واقعی جو خلیفۃ اللہ رہا ہے ان کے زمانے میں کچھ نہ کچھ اعتراف ضرور کیا ہے، ان کی حقانیت کو قبولا ضرور ہے. خود ہشام ابن عبد الملک اس سے پوچھا گیا کہ بھئی یہ کون ہے، یہ کون فرد ہے جس کے پیچھے لوگ جا رہے ہیں؟ کوفہ لوگ شیفتہ تھے امام کے، یعنی captivated, they were mesmerized by him, they were enthralled by him, they were infatuated by him. تو پوچھنے لگے کہ آخر کون ہے یہ فرد؟ خود ہشام کہتا ہے ہوا نبی الکوفہ، وہ کوفہ کا پیغمبر ہے. ہوا باقر العلم مفسر القرآن، وہ ہے کہ جس نے علم کے ابواب کو کھول دیے ہیں اور قرآن کی تفسیر کرتا ہے. ہشامی کے زمانے میں بعض افراد آئے کہنے لگے ہشام سے کہ مکے کے راستے میں پانی کا اہتمام نہیں ہے، کچھ کرو. یعنی جتنے بھی حجاج اور حاجی آتے ہیں، عراق سے آتے ہیں، شام سے آتے ہیں، ان کو بہت زیادہ زحمت اٹھانی پڑتی کیونکہ کوئی پانی کا اہتمام نہیں ہے. تو ہشام نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک کنواں کھودا جائے گا، اور کنویں کا کھودنے کا کام شروع ہو گیا. جب کنواں مزدور کھودنے لگے اور کام بالکل اختتام پہ پہنچنے لگا، جہاں پانی ظاہر، جہاں امکانات پائے جاتے ہیں کہ اب پانی باہر آنے لگے گا، بجائے پانی کے گرم ہوا آنے لگی، جس کی وجہ سے جو مزدور تھے وہ جھلس گئے، اور جو اوپر تھے وہ پریشان ہونے لگے کہ بھائی یہ کیا صورتحال ہے، یہ نیچے والے اوپر آ ہی نہیں رہے. کچھ اور افراد گئے نیچے، ان کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ وہ بھی جھلس گئے اور فنا ہوتے جا رہے ہیں. تو ایک اضطراب ایجاد ہوا کہ آخر قضیہ کیا ہے، واقعہ کیا ہے. گئے ہشام کو باخبر کیا کہ ایسے ایسی ایسی صورتحال ہے. ہشام نے پھر اپنے وقت کے جتنے بھی علماء تھے، اس وقت کے جو اینتھروپولوجسٹ تھے، ان کو بلایا کہ بھائی آخر پتہ کرو، تحقیق کرو، قضیہ کیا ہے. تو علماء جب سامنے آئے تو انہیں ہاتھ جوڑ لیا کہ بھائی ہمیں تو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس کا کیا راز ہے اور اس کا کیا انجام ہونے والا ہے. آخر میں بہرحال حکومت کو امامت کے ہی آستانے میں سر ٹیکنا پڑا. جب امام باقر علیہ السلام کے پاس آئے تو امام جب آئے تو امام نے کہا کہ یہ جو جگہ ہے، یہاں قوم عاد کے اوپر عذاب ہوا تھا، یہ احقاف کی جگہ ہے. سورۃ الاحقاف ہے، چیپٹر نمبر 46 قرآن کا، سورۃ الاحقاف. تو یہ احقاف کی سرزمین ہے، یہیں پر عذاب نازل ہوا تھا قوم عاد کو. تو اس کے اثرات آج بھی اتنے زیادہ ہیں کہ آج بھی اس زمین سے وہ آندھی جس کو کہا جاتا ہے ریح عقیم، قرآن نے فرمایا ہے کہ جان لیوا آندھی، اس کے اثرات آج بھی واقع ہیں. کچھ فاصلے پر جا کر تم جاؤ اور وہاں جا کے کنواں کھودو. ایسا کیا گیا اور کنواں کھودا گیا اور پانی آنے لگا. واقعہ بہت ہی مختصر ہے مگر اس میں ایک دو نکات ہیں. پہلا نقطہ یہ ہے کہ جن افراد نے خلافت کو، یعنی جو خلافت اللہ ہے، اس کو تقسیم کر دیا اپنے معیار کے مطابق، پر جب بھی بات کتاب اللہ کی آئی بہرحال عترت ہی کا سہارا لینا پڑا، مجبور ہو گئے کہ در عترت ہی پر جائیں. دوسری بات، اس وقت جو زمانہ تھا جیسے میں ذکر کر رہا ہوں، علم کا اور علماء کا بہت زیادہ چرچا تھا، اور خود ہشام کے پاس بہت سارے عالم دین تھے، ہر علوم کے عالم دین اس کے پاس تھے، اس کے دربار میں رہا کرتے تھے، سب سے اس نے مشورہ کیا تھا اور کسی کے پاس بھی جواب
نہیں تھا تو کیا یہ جو مسئلہ تھا وہ سائنسی مسئلہ تھا, اینتھروپولوجی کا مسئلہ تھا, ریاضت کا مسئلہ تھا؟ نہیں, یہ قرآن کا مسئلہ تھا, سورۃ الاحقاف کا مسئلہ تھا, کتاب اللہ کا مسئلہ تھا, ریح عقیم کا مسئلہ تھا. گویا اللہ نے ان لوگوں سے انتقام لیا ہے کہ دیکھو جو تم شعار کہتے ہو حسبنا کتاب اللہ, جس شعار کی وجہ سے تم نے عترت کے در کو چھوڑ دیا, اب جب بھی کتاب اللہ کا مسئلہ آئے گا تمہیں عترت ہی کے پاس رجوع کرنا ہوگا. اور تیسرا اس میں جو نقطہ ہے وہ یہ کہ پانی پلانے کا کام ہمیشہ اہل بیت کے بزرگان کا رہا ہے. یہ فضل و کرم جو ہے نا اللہ نے صرف, یہ آبائی فضل و کرم ہے جو اللہ نے نبی اکرم کے اجداد کو دیا تھا, چاہے وہ حضرت ہاشم ہوں, عبد المطلب ہوں, ابو طالب ہوں یا خود نبی ہوں. یعنی گویا امام حسین, امام باقر علیہ السلام کہنا یہی چاہ رہے تھے, تم پانی بند کر سکتے ہو مگر عطا نہیں کر سکتے, سکھائی کرنا ہمارا کام ہے. سبحان اللہ, محمد والے بیت محمد صلوات, اللہم صل علی محمد. بہت سارے اپنی حیات میں بہت سارے مسائل پیش آتے ہیں, سیاسی مسئلے آتے ہیں, اعتقادی مسئلے آتے ہیں, مناظرے کرتے ہیں, بحث کرتے ہیں, تجزیہ کرتے ہیں, تحلیل کرتے ہیں, مگر عموماً کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ ہم کسی کی چیز کی گہرائی پہ ہر زاویے سے ہم نے تحقیق نہیں کی ہوتی ہے, اور یہی امام باقر علیہ السلام ہم کو درس دینا چاہتے ہیں. امام کے زمانے میں ایک بہت ہی خبیث آدمی, البتہ بعد میں ٹھیک ہو گیا تھا, اس کا نام تھا نافع ابن ازرق. وہ اپنے جو خوارجوں کا اس زمانے کا کیا تھا, سردار تھا. اس کا دعویٰ یہ تھا کہ اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ جنگ نہروان میں امام علی علیہ السلام نے جو خوارجوں کو مارا ہے تو وہ حق پر تھے, اگر اس بات کو ثابت کر دے گا تو میں اس کا مطیع و فرما بردار بن جاؤں گا, چاہے وہ غرب میں رہتا ہوں چاہے وہ شرق میں رہتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے جب اس طریقے سے انسان کانفیڈنس کے ساتھ کسی چیز کی ادعا کرتا ہے, اس کا مطلب اس نے بہت سارے مناظرے کیے ہوں گے اور کسی نے اب تک کہ اس کو کوئی اطمینان بخش جواب نہیں دیا ہوگا, اس لیے اس کے پاس اتنے کانفیڈنس وہ کہہ رہا ہے. تو بہرحال اس کو پھر کہا گیا کہ تم جاؤ محمد ابن علی کے پاس جاؤ. واقعہ بہت طولانی, میں بہت اختصار سے پیش کر رہا ہوں. جب امام کے پاس آیا تو ایک مجلس برگزار تھی. امام نے جتنے بھی وہاں بیٹھے تھے حاضر ہیں ان سے کہا کہ کسی کو جانتا ہے امام علیہ السلام کی فضیلت بیان کرنا چاہے گا, تو ہر کسی نے کہ کوئی نہ کوئی بات ذکر کی. اس میں سے ایک فرد نے حدیث خیبر بھی ذکر کی, جہاں نبی اکرم نے فرمایا تھا سأؤتي راية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله كرارا غير فرار ولا يرجع حتى يفتح الله بيده, کہ کل میں اس کو اپنا پرچم دوں گا جس کو اللہ بھی محبت کرتا ہو, اس کے رسول بھی محبت کرتے ہیں, جو خود اللہ کو بھی محبوب رکھتا ہو اور اللہ بھی اسے محبوب رکھتا ہو, جو جنگ سے فرار نہ کرتا ہو اور جب بھی وہ جنگ کے لیے جاتا ہو تو اللہ اسی کے ہاتھوں سے اسلام کو کامیاب کرتا ہے. تو جب کہا کہ کیا تم نے اس کو سنا ہے, کہا تم اس کے منکر ہو, کہا نہیں, یعنی حدیث کا منکر نہیں تھا. اس نے کہا مگر جب جنگ صفین نے امام علی علیہ السلام نے حکمیت کو قبول کر لیا تھا اس کے بعد امام علی علیہ السلام کافر ہو گئے. امام نے یہ سوال کیا اس سے, اس کو کہتے ہیں دقیق گفتگو کرنا. امام نے کہا یہ بتاؤ اگر اللہ کسی کو محبوب رکھتا ہے تو اطاعت کی بنا پر یا نافرمانی کی بنا پر؟ اطاعت, اور یہاں اطاعت سے مراد ہے اطاعت مدام. دیکھیے اطاعت ہم نے بھی کی ہے, ہم بھی اطاعت کرتے ہیں, ایسا نہیں کہ ہمیشہ گناہ ہی کرتے ہیں, اطاعت ہم بھی کرتے ہیں اللہ کی, مگر کیا ہماری اطاعت کی وجہ سے ہم حبیب اللہ بن جائیں گے؟ نہیں. اگر کوئی حبیب اللہ بن جاتا ہے, محبوب خدا بن جاتا ہے, اس کا مطلب ہے اس کی اطاعت میں دوام ہے, مسلسل وہ اطاعت کرتا ہے, گناہ نہیں کرتا ہے. امام نے پوچھا بتاؤ اطاعت کی گناہ پہ ہے یا نافرمانی؟ اس نے کہا اطاعت, وہ بھی اطاعت مدام. کہا یہ بتاؤ کیا اللہ کو علم نہیں تھا کہ علی آئندہ
خوارجوں سے لڑیں گے. اگر تم کہو گے کہ علی کو علم نہیں تھا تو اللہ کو علم نہیں تھا تو تم کافر ہو جاؤ گے, اور اگر تم کہو گے کہ اللہ کو علم تھا تو تمہاری شکست ہو گئی, کیونکہ اللہ یہ جانتے ہوئے بھی کہ آئندہ علی کیا کریں گے, اطاعت خدا انجام دیں گے جب وہ خوارجوں سے لڑیں گے, تو گویا علی حق پر تھے. چپ ہو گیا, کوئی جواب نہیں تھا اس کے پاس. کیوں؟ جبکہ حدیث سب جانتے تھے. مشکل ہمارے ساتھ یہی ہوتی ہے, ہم معلومات رکھتے ہیں مگر قوت تحلیل نہیں رکھتے ہیں. حدیث کا سب جاننے والے تھے, وہ خود بھی جانتا تھا, مگر کس طریقے سے اس کا صحیح تجزیہ کرنا چاہیے یہ نہیں معلوم تھا. یہی چیز امام باقر علیہ السلام کی حیات سے ہم کو سیکھنے کو ملتی ہے. اور محمد والے بیت محمد صلوات معروف واقعہ ہے, سنتے رہتے ہیں, بس میں ایک ممکن ہے تو رخ اس میں نکل آئے کہ ہشام جب ڈرنے لگا امام کی شہرت سے تو اس نے دعوت دی امام کو, کہاں؟ دمشق میں اپنے محل میں دعوت دی, اور امام گئے وہاں اور اپنے فرزند کے ساتھ گئے, ہمارے چھٹے امام کے ساتھ. تین دن اس نے امام کو اندر نہیں آنے دیا, یعنی اس کو آؤٹسکرٹس میں رکھا کہ آپ باہر رہیں, یعنی تین دن کے یہاں پہنچ بھی گئے دمشق میں, محل پہ آ بھی گئے مگر اندر محل میں نہیں آنے دیا. تین, یہ بھی ذلیل کرنے کے لیے, امام کو ہیومیلیٹ کرنے کے لیے. چوتھے دن اس نے کہا کہ آ جائیں. جیسے ہی وہ امام داخل ہوئے تو ایک مجمع عام تھا, جتنے بھی نوٹیبل فگرز اور ڈگنیٹریز تھے وہ سب جو ہے نا تیر اندازی کا مسابقہ ہو رہا تھا, کس چیز کا؟ آرچری کا کمپٹیشن ہو رہا تھا. جیسے ہی امام داخل ہوئے اس نے, ہشام نے فوراً اشارہ کیا امام کی طرف کہ آپ بھی اس میں شریک ہو جائیے. امام نے منع کیا, اس نے اصرار کیا. امام نے کہا کہ میری عمر زیادہ ہو گئی ہے, میں بوڑھا ہوں. اس نے پھر بھی اصرار کیا, اس نے کہا کہ نہیں, میں نے سنا ہے عبد المناف کی جو ذریعہ سے ہے وہ بہت ہی زیادہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں, ماہرین میں سے ہوتے ہیں تیر اندازی میں, میں انسسٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, تو پہلے تو اس نے اشارہ کیا ایک نوجوان کو کہ تم جو ہے تیر و کمان کو اٹھاؤ اور نشانے کی طرف نشانہ مارو. اس نے مارا اور جا کے بالکل وسط میں, جس کو کہتے ہیں بلز آئے, وہیں جا کے لگا. امام کو پھر اس نے کہا, امام نے بھی تیر اور کمان کو اٹھایا اور اس طریقے سے نشانہ لگایا کہ جو پہلی والی تیر تھی اس کو چیرتے ہوئے وہ بھی وسط میں چلا گیا, تاکہ ان کو یہ نہ احساس ہو کہ کوئی فلوک تھا. امام نے آٹھ مرتبہ اور ماری تھی اور ہر تیر نے پریویس والی جو تیر تھی اس کو چیرتے ہوئے وسط میں چلی گئی. اب ظاہر سی بات ہے اس کا پلان بیک فائر ہو گیا, وہ تو چاہ رہا تھا کہ امام کو جو ہے نا ہیومیلیٹ کرے, ذلیل کرے, مگر یہاں پر عکس قضیہ ہو گیا. یہاں سب لوگ جو ہے نا اٹھنے لگے, مرحبا مرحبا, there was a lot of cheer and applause for the امام. بعد میں وہ خود بھی مجبور ہوا اور آیا امام کے پاس, امام سے گلے لگا اور امام سے کہنے لگا, یہ بتائیے کیا یہ عمل آپ کا بیٹا بھی کر سکتا ہے؟ امام نے کہا, ہاں, ہم ہر کمال کو ارث میں ایک دوسرے سے لیتے ہیں. البتہ امام نے یہ نہیں کہا اپنے بیٹے سے کہ تم کر کے دکھاؤ. دیکھیں اس میں دو تین نکتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ جب ہشام نے امام سے کہا کہ آپ بھی شریک ہوئیے تو امام نے کہا میں بوڑھا ہو گیا ہوں, یعنی اس میں ایک درس ہے کہ عمر کا بھی تقاضا اور لحاظ کرنا چاہیے. جب انسان بزرگ ہوتا ہے تو اس کو بچگانہ طریقے سے حرکتیں نہیں کرنا چاہیے. مثال کے طور 60-70 سال سے زیادہ عمر ہو گئی ہے, آپ کنسول اور پلے اسٹیشن کھیل رہے ہوں تو آپ کی وہ عزت و احترام نہیں رہتی ہے. یعنی انسان کو اپنے اگر عزت کو برقرار رکھنا ہے تو اپنی عمر کا لحاظ رکھنا چاہیے, یہ پہلی بات. دوسری بات, جب اس نے پوچھا کہ کیا آپ کا بیٹا بھی یہ کر سکتا ہے تو امام نے کہا کہ ہاں, ہم سب کمال جو ہے نا ارث میں ایک دوسرے سے لیتے ہیں. البتہ یہ نہیں کہا بیٹا دکھا کے دکھاؤ, جاؤ اور دکھاؤ. یعنی انڈیو اور انیسیسری پریشر اپنے بیٹے کے اوپر نہیں ڈالا, کیونکہ پھر کیا ہوتا ہے, پھر وہ خود نمائی میں تبدیل ہو جاتا ہے, وہ تفاخر میں تبدیل ہو جاتا ہے, وہ دکھاوے میں اور ریاکاری میں تبدیل ہو جاتا ہے. اس طریقے سے ہمیں لحاظ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے آپ کا بیٹا ممکن ہے بہت ہی گفٹڈ ہو, ٹیلنٹڈ ہو, مگر انیسیسری پریشر نہیں ڈالنا چاہیے, لحاظ کرنا چاہیے. اور تیسری چیز, امام نے جب کہا کہ ہم تمام کمالات کو اس میں لیتے ہیں, یعنی امام کہہ رہے ہیں جتنے بھی ہنر ہوتے ہیں, جتنے بھی آرٹس اور سائنسز ہیں, ہم سب کو سیکھنا چاہیے, چاہے وہ آرچری ہو, چاہے وہ ہارس رائڈنگ ہو, چاہے وہ سوئمنگ ہو, چاہے وہ کنفو ہو, ہر طرح کے آرٹس ہم کو علم ہونا چاہیے. واقعہ ہم پڑھتے ہیں
خوشی کے لیے کہ اچھا ایمان نے یہ کر کے دکھایا, مگر اس میں باریکیاں بھی ہوتی ہیں, کچھ درس بھی ہوتے ہیں جس کی طرف توجہ ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ صرف خوشحالی ہو, خوش ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کا جو مقصد ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے ایک حد تک کے. پر محمد و اہل بیت محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و علی نعرہ حیدری یا علی. ماشاءاللہ. ہر امام کا مقصد یہی ہوتا ہے ہدایت کرنا, بے شک اپنی امت کی اصلاح کرنا, زمانے میں جو بھی انحراف وجود میں آئے ہوتے ہیں ان سے لڑنا. عموماً جو بھی قوم ہوتی ہے تین طرح کے انحرافات اس میں ہوتے ہیں, اخلاقی انحراف, اجتماعی انحراف اور اعتقادی انحراف. اخلاقی ممکن ہے, میں شیعہ ہوں, میں کو مانتا ہوں, نماز اور روزہ انجام دیتا ہوں, مگر جہاں اخلاق کی بات ہے یہ میری زبان بہت تیز ہے, گالی دیتا ہوں, ناسزا کلمات استعمال کرتا ہوں, نہ محورب کی طرف نگاہ کرتا ہوں, تو یہاں اخلاقی اعتبار سے میں منحرف ہوا. ٹھیک ہے میں شیعہ ہوں, اعتقادی مشکل نہیں رکھتا ہوں مگر اخلاقی مشکل رکھتا ہوں. اگر آپ صحیح میں سجادیہ کی آٹھویں دعا, اور میں کہتا ہوں میرا تقاضا ہے کہ آٹھویں دعا کا ضرور مطالعہ کریے, اس میں 44 مورد ہمارے چوتھے امام نے ذکر کیے ہیں کہ جو انحرافی اخلاقی انحرافات ہوتے ہیں, حسادت, حرص, تمام, کینا, بوکس, حقد, چغل خوری, سخن چینی, جھوٹ بولنا, تہمت لگانا, توہین کرنا, تمسخر کرنا, یہ ساری چیزیں کیا ہیں, یہ اخلاقی انحرافات ہیں. اور امام نے 44 مورد کا ذکر کیا اور اللہ سے پناہ مانگی ان چیزوں سے. یعنی گویا ہم کو بھی دعا کرنی چاہیے کہ یہ اخلاقی انحرافات ہمارے اندر نہ آئیں. امام کے زمانے میں ایک فرد تھا, اس کا نام تھا ابو صباح, امام کا ماننے والا تھا. آیا اس نے امام کے گھر پہ دق الباب کیا, ان کی کنیز نے دروازہ کھولا, شیطان اس کے اوپر ہاتھ لگا, اس نے ایک جنسی تجاوز کیا, نامناسب طریقے سے اس کو چھوا. جیسے اس نے ایسا کیا, امام جو ایک کمرے میں تھے, ہم تو عموماً اگر کسی کمرے میں ہوں تو ہم کو تو خبر نہیں ہوگی کہ باہر کیا چیز ہو رہا ہے, کون کیا کر رہا ہے. امام نے وہاں سے فریاد کی, ادخل لا املک, اندر آ جاؤ اور یہ پلید اور کثیف عمل کو انجام نہ دو. جیسے اس نے سنا وہ لرزنے گیا, اندر آیا, توجیہ کرنے لگا, اپنے گناہ کی توجیہ کرنے لگا, جسٹیفائی کرنے لگا, میں تو بس آپ کا امتحان دیکھ کرنا چاہ رہا تھا کہ گویا آپ کو علم ہوتا ہے یہ علم نہیں ہوتا. امام نے کہا دیکھو دیوار تمہارے لیے معنی ہو سکتی ہے مگر ہمارے لیے معنی نہیں ہوتی. اور پھر امام نے بہت شدت سے اس کی مذمت کی اور ملامت کی کہ لا تعاد حتی العاد, آئندہ اس کی تکرار تم نہیں کرنا, اگر تکرار کرو گے تو پھر میرے پاس نہیں آنا. یہ کیا, کیونکہ یہ اخلاقی انحراف تھا, امام نے شدت سے اس کے سامنے پیش آئے. اسی طریقے سے ابو بشیر امام کا چاہنے والا تھا, اس زمانے میں وہ خواتین کو درس دیتا تھا. ویسے تو حد المقدور انسان کو کوشش یہی کرنا چاہیے کہ خواتین کو درس دیں اور مرد مرد کو, مگر کبھی کبھار جو ہے نا تقاضا زمانی ایسا ہوتا ہے کہ ممکن ہے کہ کوئی خاتون اتنا زیادہ نہ پڑھی لکھی ہو کہ وہ خواتین کو درس دے پائے. تو وہ ابو بشیر درس دے رہا تھا, خود امام چھٹے امام کے بیچ جو خاتون تھی, یعنی ان کی زوجہ محتپن نفیسہ خاتون, وہ بھی درس جب دیتی تھی تو مرد بھی اس میں شریک ہوتے تھے, کیونکہ اتنا زیادہ وہ پڑھی لکھی تھی کہ پردے کے پیچھے وہ بھی شریک ہوتے تھے اور مستفید ہوتے تھے. تو جب امام کو خبر ملی کہ ابو بشیر نے ایسا کیا ہے تو امام نے اس کو بلایا, کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تم نے نامحرموں کے ساتھ کیا کیا ہے, مذاق کیا ہے, شوخی کی ہے. کہا جان لو یہی شروعات ہے, یہی شروعات ہے, یہی نقطۂ آغاز ہے فحشا کا. آج تم نے یہ کیا ہے, کل تمہاری جرأتیں بڑھتی جائیں گی. پہلے ہی مرحلے میں کوئی نامشروع اور ناجائز روابط برقرار نہیں کرتا ہے. یعنی امام نے پہلے ہی مرحلے میں اس کے سامنے آگے اور اس کی شدت سے ملامت کی کہ دیکھو آئندہ تم ایسا مت کرنا. کیا ہے یہ انحرافی, جو اخلاقی انحرافات ہیں ان سے جا کے امام لڑے ہیں, آئے ہیں. اور دیکھیے اس لیے اسلام میں بہت زیادہ تاکید ہے, خاص طور پہ زوجہ اور شوہر کے روابط ایسے ہونے چاہیے کہ دونوں اپنے آپ کو آراستہ کریں, اپنے آپ کو سجائیں ایک دوسرے کے لیے, تاکہ اس طریقے سے کوئی حسرت نہ کرے کہ کاش میری بیوی ایسی ہوتی یا میرا شوہر ایسا ہوتا. یہ ذمہ داری ہے ایک دوسرے کے اوپر. پانچویں امام ایک مرتبہ اپنے گھر میں تھے تو کوئی آیا ملنے کے لیے,
ایک مہمان خانہ ہوتا ہے ہر گھر میں, وہ مہمان خانے میں جا کے بیٹھا ہوا تھا, امام نے اس کو آواز دی کہا کہ نہیں تم میرے اندرونی جو کمرہ ہے اس میں آ جاؤ. جیسے وہ اندر گیا دیکھا کہ اس کمرے میں اور مہمان خانے میں کافی فرق ہے, یہ بہت زیادہ سجا ہوا ہے, بہت ہی زیادہ مزین ہے, ویل ڈیکوریٹڈ, ویل ایمبیلشڈ ہے. تو اس نے تعجب کیا اور دیکھا کہ امام بھی جو ہے نا بہت اچھے لباس پہنے ہوئے معطر ہیں اور خضاب بھی لگا رکھا ہے. کہا امام کتنا فرق اس کمرے اور اس کمرے میں. کہا یہاں میری ازدواجی زندگی, یہاں میں اپنی شریک حیات کے ساتھ زندگی گزارتا ہوں, اس لیے لازم ہے کہ میں اپنے